أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام احباب محبت عقیدت اور الفت کے ساتھ جھوم جھوم کر بارگاہ رسالت میں حدیعہ درود السلام اس نظریہ اور اس عقیدے کے ساتھ پیش کریں کہ ہم پڑھتے ہیں تو حضور سنتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا Yeah.
مدينه